بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم یوز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ آر جیمس خان افریدی اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ کو کچھ اسٹیکر دینے جا رہا ہوں، ٹھیک ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح کچھ چیزیں بنی ہوتی ہیں، جیسے کہ یہ فوٹو فریم گفٹ، ٹھیک ہے، یہ فلکس میں زیادہ تر یوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے اور پلیز لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے نا، آج میں آپ کو اس طرح کی کچھ چیزیں دینے جا رہا ہوں، ٹھیک ہے، کیونکہ میں نے آلریڈی اس کے لیے سب کچھ چیزیں بنایا ہوا ہے اور کچھ میں نے آپ لوگوں کے لیے چھوڑا ہے تاکہ آپ کو میں سمجھا سکوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو کہ یہ پاسورڈ پروٹیکٹ ہوگا، تو آپ نے پاسورڈ ویڈیو میں دیکھنے ہیں، ٹھیک ہے، ویڈیو میں کسی بھی جگہ آپ کو شو ہو سکتا ہے۔ تو اس کو میں کلوڈرا میں ڈرا کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اس طرح میں نے کچھ ڈرا کیا۔ یہاں پہ میں اس کو ان گروپ کر لیتا ہوں اور یہ آئی ٹی کو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں نے کچھ یہ چھوڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو سب سے پہلے آپ نے ان گروپ کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ والا جو کلر ہے اس میں 1 2 3 4 5 کلر یوز ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے کس طرح یوز کرنا ہے تو وہ بھی میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ اس کو میں نے سلیکٹ کیا، ٹھیک ہے، سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پہ میں F11 دبا لیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ جب میں نے F11 دبایا تو اس پہ ڈبل کلک کر لے، ایک یہاں پہ چھوڑ دے، ٹھیک ہے، اس کو یہاں پہ چھوڑ کے اور تقریباً یہاں پہ اور ایک کو یہاں پہ لگا کے یہاں پہ لگا دے، ٹھیک ہے، پھر یہاں پہ ڈبل کلک کر دیں، پھر یہاں پہ ان کو یہاں پہ لگا دیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ کلک کر کے یہاں ڈفرینٹ کلر آپ دے سکتے، فار ایگزامپل فرسٹ آف آل یہاں پہ میں یہ دے رہا ہوں، دوسرے پہ میں اس پہ کلک کر لیتا ہوں کو یہ دے رہا ہوں، ٹھیک ہے، اور تیسرا جو ہے نا اس کو یہ دیا، ٹھیک ہے، پھر یہاں جو چوتھے ہیں اس کو بلکہ اس کو یہ کلر دے دیتے ہیں، اور جو لاسٹ والا ہے اس کو یہ کلر دے، ٹھیک ہے، میں کر دیتا ہوں۔ اب پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کچھ اس طرح کلر آئیں گے، ابھی میں یہاں پہ کلک کروں تو یہ کچھ اس طرح آئے گا، یہاں سے اس کے سیٹنگ بھی آگے پیچھے نیچے یہ رائٹ اس طرح آپ کر سکتے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ میں کچھ اس میں چینجنگ کر لیتا ہوں، چلو کہ کچھ اس طرح کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہاں سے بھی اس کو لاک کو کھول دیتا ہوں اور یہ رائٹ لیفٹ، ٹھیک ہے، اپ ڈاؤن، ٹھیک ہے، اور تو اس طرح بھی ان چیزوں کو آپ کر سکتے، فار ایگزامپل میں تو اس کو اس طرح ہی کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہاں سے اس کو آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو میں اس کو کر دیتا ہوں، اوکے۔ تو ان کو آپ اس طرح کلر اور جو پیچھے والا جو بیک گراؤنڈ ہے اس کو آپ بے شک ایڈ کرنا چاہتے ہیں بلیک یا جو بھی کلر دینا چاہتے ہیں وہ بھی دے سکتے ہیں۔ اب اس کو آپ نے یوز کس طرح کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس کو فار ایگزامپل یہاں پہ اگر میرے پاس کچھ اپنے فلیکس پڑی ہوئے ہیں میں دکھا دیتا ہوں آپ کو، یہاں پہ فار ایگزامپل یہ میں نے آپ کو دیا بھیجا اور اس کو میں یہاں پہ ڈرا کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اب میں نے اس کو یہاں پہ ڈرا کیا اور میں چاہوں گا کہ میں اس کو لگا لوں اس والے کو، تو اس کو اپنے پیج اپ کر لینا ہے، ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا کلر میجنگ کیا کرے، ٹھیک ہے، تاکہ اچھا نظر آئے۔ تو اس کو میں بلکہ اس کو میں نہیں رکھتے، اس کو میں ڈیلیٹ کر دوں، فار ایگزامپل میں کوئی بیک گراؤنڈ
लगा लेता हूँ, चलो यहाँ से मैं कोई सा भी बैकग्राउंड लगा लेता हूँ। यहाँ पे इसको मैं लाता हूँ, इसको मैं बड़ा कर लेता हूँ। अब इसको मैं यहाँ पे कर लेता हूँ पेज। अब क्या ये इसके साथ, अच्छा जी, इसको सेलेक्ट करके दोनों को पेज। अब क्या, ठीक है, इसको छोटा छोटा करके, ये जो कि ना ये नाथवान और ये जो तकरीब होती है इन चीज़ों के लिए ये यूज़ होता है। ठीक है, यहाँ पे मैं कैलीग्राफी, फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं कोई सा भी केला हो, ठीक है, मतलब चेक कर लेता हूँ। ठीक है, इस महफिल नात, चलो ये भी आ गया, इसको ही लगा लेते, महफिल नात। ये इस तरह के कुछ प्रोग्रामों में आपने देखा होगा अक्सर। ठीक है, इस तरह इन चीज़ों को आप इस तरह भी यूज़ कर सकते हैं जो कि आपको अच्छा लगे। ठीक है, तो उम्मीद है फ्रेंड आज की ये ट्यूटोरियल आपको ज़रूर पसंद होगी, और पसंद तो मुझे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। और फिर भी मैं कह रहा हूँ कि ये पासवर्ड प्रोटेक्ट होगा, अपने वीडियो को पूरा वॉच करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, अब मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बान एंड पाकिस्तान जिंदाबाद। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।